بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج میں آپ کے ساتھ ٹویوٹا کرولا 1974 ماڈل کی تفصیلات شیئر کرنے جا رہا ہوں, جو کہ بہت پیاری کنڈیشن میں گاڑی موجود ہے. 200,000 کلومیٹر اس نے اپنی مائلیج کمپلیٹ کر رہی ہے. ڈیزل پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے, کنڈیشن یوزڈ ہے اور راولپنڈی کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ کروائی گئی ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں دوستو, بہت پیارے کلر میں یہ گاڑی موجود ہے. ابھی تک اپنی اوریجنل کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے. آپ باہر سے دیکھ سکتے ہیں باڈی بالکل اسکریچ لیس ہے. اس گاڑی پہ جو ہے دوبارہ شاور وغیرہ کروایا گیا ہے. ٹائرز اور رم بہت پیاری کنڈیشن میں موجود ہیں. اس گاڑی کا انجن ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے. 1974 کا یہ ماڈل ہے, لیکن یہ گاڑی آپ کو بالکل دیکھنے میں نظر آ رہی ہوگی کہ بالکل نئی گاڑی ہے. بلتان میں یہ گاڑی اویلیبل ہے. اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہیں تو اس کی جو ڈیمانڈ کی گئی ہے وہ صرف 3 لاکھ روپے ہے. اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہیں تو آپ مالک سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک میں ان کا نمبر وغیرہ موجود ہے. آپ اس لنک پہ کلک کریں اور آپ کے سامنے گاڑی کی تمام تفصیلات آ جائیں گی, اور آپ ان کا نمبر لے کے وہاں سے ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اس گاڑی کے ڈاکومنٹس کے حوالے سے بھی ویریفائی کر سکتے ہیں. مالک کا یہی کہنا ہے کہ اس کے ڈاکومنٹس بالکل کلیئر ہیں, کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب گاڑی کو اندرونی طور پہ چیک کر سکتے ہیں. گاڑی کا انجن بالکل زبردست کنڈیشن میں موجود ہے, صاف ستھری حالت میں ہے. بیٹری بالکل نئی انسٹال کروائی گئی ہے, اور آپ انجن کو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی پیاری کنڈیشن میں موجود ہے. پنجاب کے نمبر سے یہ رجسٹرڈ ہے, اور راولپنڈی کا نمبر اس پہ انسٹال ہوا ہوا ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں گاڑی کو اندر باہر سے, کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے گاڑی میں. اگر آپ ٹویوٹا کرولا کے فین ہیں تو آپ کے لیے یہ گاڑی بہت پیاری ثابت ہو سکتی ہے. دوستو جب بھی آپ مالک سے رابطہ کریں تو ان سے قیمت کے ساتھ ساتھ گاڑی کے ڈاکومنٹس کے حوالے سے بھی ویریفائی کیا کریں. اب اس گاڑی کی قیمت 3 لاکھ ڈیمانڈ کی گئی ہے, تو آپ ان کو اپنی آفر سے آگاہ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ گاڑی آپ کو 2,70,000 یا 80,000 میں مل جائے گی. اور دوستو اور 2-3 چیزیں ویریفائی کیا کریں, ڈاکومنٹس کے حوالے سے پوچھا کریں, اس کے بعد پولیس کی 15 کی ویریفیکیشن لیا کریں, اور کسی بھی قسم کی ایڈوانس پیمنٹ مت کیا کریں تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کا مسئلہ نہ ہو. ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.